شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے ہام میم یہ کتاب اللہ کی طرف سے نازل کی گئی ہے جو زبردست اور حکمت والا ہے ہم نے آسمانوں اور زمین کو اور ان کے درمیان کی چیزوں کو حق کے ساتھ اور ایک مقرر وقت تک پیدا کیا ہے مگر کافر اس چیز سے مو موڑ لیتے ہیں جس سے انہیں خبردار کیا گیا ہے اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان سے کہو کبھی تم نے غور کیا کہ تم اللہ کے سوا جنہیں پکارتے ہو ذرا مجھے دکھاؤ تو کہ انہوں نے زمین میں کیا پیدا کیا ہے یا آسمانوں میں ان کی کوئی شراکت ہے اگر تم سچے ہو تو اس سے پہلے کی کوئی کتاب یا علم کا کوئی باقیات یعنی ثبوت لاؤ اس شخص سے زیادہ گمراہ کون ہو سکتا ہے جو اللہ کو چھوڑ کر ان کو پکارتا ہے جو قیامت تک اس کی دعا کا جواب نہیں دے سکتے بلکہ انہیں معلوم بھی نہیں کہ انہیں پکارا جا رہا ہے اور جب لوگ جمع کیے جائیں گے وہ جنہیں پکارا جاتا تھا ان کے دشمن بن جائیں گے اور ان کی عبادت کا انکار کریں گے جب ان پر ہماری واضح آیات پڑھی جاتی ہیں تو یہ کافر حق کے بارے میں کہتے ہیں یہ تو کھلا جادو ہے کیا یہ کہتے ہیں کہ یہ قرآن اس نے خود بنا لیا ہے کہو اگر میں نے اسے خود بنا لیا ہے تو تم اللہ کی گرفت سے میری کچھ بھی مدد نہیں کر سکتے وہ خوب جانتا ہے جو باتیں تم اس کے بارے میں کرتے ہو میرے اور تمہارے درمیان وہی گواہ کافی ہے اور وہ بہت بخشنے والا رحم کرنے والا ہے کہو میں کوئی نرالہ رسول نہیں ہوں اور مجھے نہیں معلوم کہ میرے ساتھ اور تمہارے ساتھ کیا کیا جائے گا میں صرف اسی کی پیروی کرتا ہوں جو میری طرف وہی کی جاتی ہے اور میں تو صرف صاف صاف خبردار کرنے والا ہوں کہو کبھی تم نے غور کیا اگر یہ قرآن اللہ کی طرف سے ہو اور تم نے اس کا انکار کیا ہو اور بنی اسرائیل کا ایک گواہ اس جیسے پر ایمان لا چکا ہو اور وہ ایمان لے آیا ہو اور تم نے تکبر کیا ہو تو ظالم لوگ کبھی فلا نہیں پاتے کفار کہتے ہیں اگر یہ دین واقعی کوئی اچھا راستہ ہوتا تو یہ لوگ یعنی کمزور اور نادار لوگ ہم سے پہلے اس کو قبول نہ کرتے اور چونکہ انہوں نے اس سے ہدایت نہیں پائی اس لیے اب یہ کہتے ہیں کہ یہ تو پرانا جھوٹ ہے اس سے پہلے موسا کی کتاب تو رات ہدایت اور رحمت تھی اور یہ کتاب قرآن اس کی تصدیق کرنے والی ہے عربی زبان میں تاکہ وہ ظالموں کو خبردار کرے اور نیک لوگوں کے لیے خوشخبری ہے یقیناً وہ لوگ جنہوں نے کہا کہ ہمارا رب اللہ ہے پھر اس پر قائم رہے ان پر نہ کوئی خوف ہوگا اور نہ وہ غمگین ہوں گے یہی لوگ جنت والے ہوں گے اس میں ہمیشہ رہیں گے یہ ان اعمال کا بدلہ ہے جو وہ کرتے تھے اور ہم نے انسان کو والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنے کا حکم دیا اس کی ماں نے اسے تکلیف سے اٹھایا اور تکلیف سے جنا اور اس کے حمل اور دودھ چڑھانے کا زمانہ تیس مہینے ہے یہاں تک کہ جب وہ اپنی جوانی کو پہنچا اور چالیس سال کا ہو گیا تو کہنے لگا اے میرے رب مجھے توفیق دے کہ میں تیرے ان احسانات کا شکر ادا کروں جو تو نے مجھ پر اور میرے والدین پر کیے اور ایسا نیک عمل کروں جس سے تو راضی ہو اور میری اولاد کو بھی نیک بنا میں تیری طرف رجوع کرتا ہوں اور میں فرما برداروں میں سے ہوں یہی وہ لوگ ہیں جن کے اچھے اعمال ہم قبول کرتے ہیں اور ان کی برائیوں سے درگزر کرتے ہیں جنت والوں میں یہی شامل ہوں گے یہ وہ سچا وعدہ ہے جو ان سے کیا گیا تھا اور جس نے اپنے والدین سے کہا اف تم مجھے یہ کہتے ہو کہ میں دوبارہ زندہ کیا جاؤں گا حالانکہ مجھ سے پہلے بہت سی قومیں گزر چکی ہیں اور وہ دونوں ماں باپ اللہ سے فریاد کرتے ہیں افسوس ایمان لے آ, اللہ کا وعدہ سچا ہے مگر وہ کہتا ہے یہ سب کچھ تو صرف پرانی کہانیاں ہیں یہی وہ لوگ ہیں جن پر عذاب کا وعدہ پورا ہوگا ان جماعتوں کے ساتھ جو ان سے پہلے جنات اور انسانوں میں گزر چکی ہیں یقیناً یہ نقصان اٹھانے والے ہیں اور ہر ایک کے درجات یعنی مرتبے ان کے اعمال کے مطابق ہوں گے تاکہ اللہ ان کے اعمال کا پورا بدلہ دے اور ان پر ظلم نہیں کیا جائے گا اور جس دن کافروں کو آ کے سامنے لایا جائے گا ان سے کہا جائے گا تم اپنی دنیا کی زندگی میں اپنی نعمتوں کو ظاہر کر چکے اور ان سے فائدہ اٹھا چکے تو آج تمہیں ذلت کا عذاب دیا جائے گا اس وجہ سے کہ تم زمین میں نہ حق تکبر کرتے تھے اور نافرمانی کرتے تھے اور قوم یاد کے بھائی حضرت حود علیہ السلام کو یاد کرو جب اس نے اپنی قوم کو احکاف کے علاقے میں خبردار کیا اور ایسے وقت میں خبردار کیا جب اس سے پہلے اور بعد بھی خبردار کرنے والے گزر چکے تھے کہ تم اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو میں تم پر ایک بڑے دن کے عذاب سے ڈرتا ہوں انہوں نے کہا کیا تو ہمارے پاس آیا ہے تاکہ ہمیں ہمارے معبودوں سے پھیر دے اگر تو سچا ہے تو لے آ وہ عذاب جس کی تو ہمیں دھمکی دیتا ہے حود علیہ السلام نے کہا اس عذاب کا علم تو اللہ کے پاس ہے میں تو صرف وہ پیغام تمہیں پہنچاتا ہوں جو مجھے دے کر بھیجا گیا ہے مگر میں دیکھ رہا ہوں کہ تم جاہل لوگ ہو پھر جب انہوں نے ایک بادل کو اپنی وادیوں کی طرف آتے دیکھا تو کہنے لگے یہ تو ہمیں بارش دینے والا بادل ہے حالانکہ وہ وہی چیز تھی جس کی تم جلدی مچا رہے تھے ایک آندھی جس میں دردناک عذاب تھا وہ ہر چیز کو اپنے رب کے حکم سے تباہ کر دیتی تھی یہاں تک کہ وہ ایسے ہو گئے کہ ان کے رہنے کے مقامات کے سوا کچھ باقی نہ رہا ہم مجرم لوگوں کو اسی طرح سزا دیا کرتے ہیں ہم نے ان کو وہ طاقت دی تھی جو تمہیں نہیں دی اور ہم نے ان کو کان آنکھیں اور دل دیے تھے مگر نہ ان کے کان کام آئے نہ ان کی آنکھیں اور نہ ان کے دل کیونکہ وہ اللہ کی آیات کا انکار کرتے تھے اور جس چیز کا وہ مذاق اڑاتے تھے وہی انہیں آ گھیرتی ہے اور ہم نے ان بستیوں کو ہلاک کر دیا جو تمہارے آس پاس تھیں اور ہم نے ان کے پاس کئی طرح سے نشانیاں بیان کیں تاکہ وہ لوٹ آئیں پھر کیا ہوا کہ وہ معبود جنہیں وہ اللہ کے سوا پکارتے تھے ان کی مدد کو نہ آئے بلکہ وہ ان سے گم ہو گئے یہ سب ان کے جھوٹ اور ان کی گھڑی ہوئی باتوں کا نتیجہ تھا اور یاد کرو جب ہم نے جنہوں کے ایک گروہ کو تمہاری طرف قرآن سننے کے لیے بھیجا جب وہ وہاں پہنچے تو کہنے لگے چپ رہو پھر جب تلاوت مکمل ہوئی تو وہ اپنی قوم کی طرف واپس گئے تاکہ انہیں خبردار کریں انہوں نے کہا اے ہماری قوم کے لوگوں ہم نے ایک ایسی کتاب سنی ہے جو موسیٰ کے بعد نازل ہوئی ہے جو پچھلی کتابوں کی تصدیق کرتی ہے اور حق کی طرف اور سیدھے راستے کی طرف رہنمائی کرتی ہے اے ہماری قوم اللہ کو قبول کر لو اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آؤ وہ تمہارے گناہوں کو معاف فرما دے گا اور تمہیں دردناک عذاب سے بچا لے گا اور جو اللہ کے پیغام کو قبول نہیں کرے گا وہ زمین میں اللہ کو بے بس نہیں کر سکتا اور نہ اس کا کوئی مددگار ہوگا یہی لوگ کھلی گمراہی میں ہیں کیا انہوں نے نہیں دیکھا کہ اللہ جس نے آسمانوں اور زمین کو پیدا کیا اور ان کے پیدا کرنے میں نہ تھکا وہ یقیناً مردوں کو زندہ کرنے پر بھی قادر ہے کیوں نہیں وہ ہر چیز پر قادر ہے اور جس دن کافر آگ کے سامنے لائے جائیں گے ان سے کہا جائے گا کیا یہ سچ نہیں تھا وہ کہیں گے ہاں ہمارے رب کی قسم سچ تھا اللہ فرمائے گا تو اب عذاب کا مزہ چکھو کیونکہ تم انکار کرتے رہے پس اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تم صبر کرو جیسے اول والعظم رسولہ نے صبر کیا اور ان کے لیے جلدی نہ کرو جس دن وہ لوگ اس چیز کو دیکھیں گے جس کا ان سے وعدہ کیا گیا ہے تو یوں لگے گا کہ وہ دن میں صرف ایک گھڑی ٹھہرے تھے یہ ایک پیغام ہے تو کیا ہلاکت ہو ان لوگوں کے لیے جو نافرمان ہیں